شاندار شاٹ زبردست مقابلہ ہمیں جو خالد عمر ملی تو بیلنس ٹیم پہ مائرس کے تجربہ کار کھلاڑیوں پر اور نوجوان کھلاڑیوں پر مشتمل مقابلہ ایک ایک سے برابر اینو شوئے دا Thank you.
مقابلہ اس راؤنڈ کا غالباً سب ڈویژن مستیج بلو ٹیم اور اپر چترال پولیس بلو ٹیم کے مابین دوسرا ہاف جاری ہے محمد رضا خان کا عمدہ اسٹروک اشمل قنوات المعروف طوفان انصاف الدین زبردست شاٹ اور دونوں ٹیموں کے مابین زبردست مقابلہ بہت ہی شاندار اور جاندار میچ آپ کے سامنے جاری ہے اپر چترال پولیس بلو ٹیم اور سب ڈویژن مستیج بلو ٹیم کے مابین انٹر ڈسٹرکٹ چیف منسٹر کپ پولو ٹورنامنٹ چترال 2023 اپنے پورے آب و تاب کے ساتھ جاری ہے اور دوسرے راؤنڈ کے میچز آپ کے سامنے مزید حاضرین انٹر ڈسٹرکٹ چیف منسٹر کپ پولو ٹورنامنٹ کے فائنل کے بعد دنیا کے پرم ترین پولو گراؤنڈ شندور جو سطح سمندر سے 12,206 فٹ کی بلندی پر واقع ہے وہاں پر ہونے والے شندور پولو فیسٹیول کے لیے چترال کی ٹیموں کے لیے کھلاڑیوں کا انتخاب کیا جائے گا چناؤ کیا جائے گا جو گلگت بلتستان کی ٹیموں کے ساتھ مقابلہ کریں گے محمد ناصر الدین ایکسٹرا ٹائم دیا جائے گا یا پھر جو قانون میں ہے وہ ہمارے ایلڈر اس یہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں جوری کمیٹی اور پیرو کوٹ صاحبان وہ فیصلہ کریں گے زبردست میچ بخشولی میچ دونوں بچے لڑکا باش میچ سب ڈویژن مستیج بیوٹی میچ چترال اپر پولیس بیوٹی میچ معزز حاضرین بقرار وقتا کھال ٹیم جبان جبان گولنی کنی میز برابر شیر و قانون مطابقہ کیا فیصلہ کرن گول دس ٹائم مکھلا جن گئی ہیا ٹورنامنٹ ہم نے بت سب ہزار بہترین میچ ہے آپ سا لفظوں حاضرین شاندار میچ شروع ہوئی
جوش منٹ مزید دینے ہے آج جوش منٹ کیا ٹیم کے بولنے تو ایسا جیت دے کہ نہیں ٹاس اور فیصلہ کوئی جی مزید حاضرین انتہائی دلچسپ مقابلہ پر چترال پولیس رکھتے ہیں بلو ٹیم اور سب ڈیوژن مسٹیج بلو ٹیم کے مابین مقرر وقت ختم ہونے تک میں دونوں ٹیموں نے دو نئے گول اسکور کیے اسی طرح جیوری کمیٹی کی طرف سے قانون کے مطابق 10 منٹ کا اضافہ کیا گیا ہے اپر چترال پولیس بلو ٹیم کی طرف سے مرچوں کو پھاڑو چھوڑنا